बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं और जनूबी पंजाब डेरा गाज़ी ख़ान से एक ख़बर आई है। टीटीपी के एक बड़े कमांडर को मारा गया है, जिसको कालादम टीटीपी ने जनूबी पंजाब के सूबे का, यानी जो अपने तौर पर इन्होंने मुख्तलिफ़ सूबे डिक्लेयर किए हुए हैं, इस कमांडर को गवर्नर का, वाली का दर्जा दिया हुआ था। ये एक ऑपरेशन में मारा गया है। इसकी तफसील मैंने आपके सामने रखनी है। क्वेटा अस्पताल में एक वहशियाना हमला हुआ है, तेज़ाब गर्दी का एक वाक़या हुआ है, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या। और जिस शख्स ने, जिस मुलज़िम ने तेज़ाब फेंका एक लेडी डॉक्टर के ऊपर, उसको मुकाबले में पार कर लिया गया है। बलूचिस्तान के लिए एक अच्छी ख़बर है। ये अच्छी ख़बर क्या है, इसकी तफसील भी है। बाड़ा और वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन जारी है। इसमें जानी नुकसान और हंगू को तबाही से बचाया गया है। यहाँ पे एक बारूदी मवाद या एक देसी साख्ता बम जो है, इसको नाकारा बनाया गया है। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसी क्वेटा अस्पताल के वाक़े के हवाले से। ये वाक़या हुआ है सिविल अस्पताल क्वेटा के अंदर। इसकी सीसीटीवी फुटेज भी सामने आ चुकी है, जब मुलज़िम अचानक से आता है और अपनी जेब से तेज़ाब भरी बोतल निकालता है। जिस कमरे में लेडी डॉक्टर महानूर नासिर मौजूद होती हैं, ये सर्जिकल वार्ड है, और वहाँ पे पहले दस्तक देता है दरवाज़े पे और फिर तेज़ाब फेंक देता है उस लेडी डॉक्टर के चेहरे के ऊपर। उसका चेहरा, उसके बाजू, सीना, बाकी जो जिस्म है, ये बुरी तरह मुतासर हुआ है। और एक मकामी जो टेक्नीशियन है इसी अस्पताल का, ये भी ज़ख्मी हुआ है। वो सीसीटीवी फुटेज में बाकायदा देखा जा सकता है। जिस तरीके से ये हमला किया गया है, जो मुलज़िम है उसके हवाले से भी बताया गया है कि ये एक निजी कंपनी का एक लिफ्ट ऑपरेटर था। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने इस वाक़े का नोटिस लिया और फ़ौरी तौर पर मुलज़िम की गिरफ़्तारी के अहकामात जारी किए। लेकिन ये बताया गया कि नोशकी बस स्टॉप के ऊपर इस मुलज़िम को या इस मुजरिम को, जो बाकायदा ज़ाहिर है कि सीसीटीवी फुटेज में नज़र आता है, ये देखा गया। इसने फिर बताया गया है क्वेटा पुलिस की तरफ से कि इसने पुलिस को देखते ही फायरिंग की और फिर इस मुकाबले में, फायरिंग के तबादले में, ये शख्स जो है ये मारा गया। इस मुलज़िम का नाम हुमायून शाह बताया गया है, जो जैसे मैंने आपको बताया निजी एक कंपनी का इसी अस्पताल में प्राइवेट लिफ्ट ऑपरेटर था। जो ये वाक़या, इसकी वजूहात के बारे में फ़ौरी तौर पर मालूम नहीं हो सका, लेकिन अब ये बताया गया है कि एक तो ये कि ये शख्स अब मारा गया है पुलिस मुकाबले में, और दूसरा जो तेज़ाब गर्दी से मुतासरा खातून डॉक्टर है, उसको मुकम्मल इलाज के लिए कराची के पटेल हस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है बज़रिया एयर एम्बुलेंस। और जो इस वाक़े के बाद शदीद खौफ व हरास भी फैला है हस्पतालों के तिब्बी अमले के अंदर। और जो YDA है, यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन, उन्होंने एहतजाज भी किया। उन्होंने ऐसे वाक़यात की रोकथाम का मुतालबा भी किया। इसी तरह का एक वाक़या बहावलपुर में हुआ है, जहाँ पर घर में सोई हुई एक 25-26 साल खातून पर नामालूम शख्स ने तेज़ाब फेंक दिया। शदीद ज़ख्मी हुई है ये खातून, इसको भी अस्पताल में मुंतकिल किया गया है। केच में एक धमाका हुआ है, जहाँ पे ख़वातीन और बच्चे निशाना बने हैं। इस धमाके में गाड़ी को शदीद नुकसान पहुंचा है और इसमें ख़वातीन और बच्चे जो हैं ये शदीद ज़ख्मी हुए हैं। ये जो मतलूब, एक इंतहाई मतलूब कमांडर के बारे में मैंने आपको बताया, डेरा गाज़ी ख़ान, ये CTD और जो एक यहाँ पे मुश्तरका एक बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, इसने मुश्तरका एक कार्रवाई में इस कमांडर को मारा है। ये इंतहाई एक हाई वैल्यू टारगेट था। उमर मुआविया इसका नाम बताया गया है, और इसके हवाले से ये भी बताया गया है कि TTP ने इसको सूबा जनूबी पंजाब का ये वाली यानी गवर्नर मुकर्रर किया था। इसी किस्म के कुछ दीगर गवर्नर्स जो TTP के हैं, शेडो गवर्नर्स, डेर इस्माइल ख़ान में, बाकी कुछ इलाकों में भी मारे गए। और ये जनूबी पंजाब का अगर ये टॉप का कमांडर मारा गया है, तो इसका ये मतलब है कि जनूबी पंजाब में भी TTP की ठीक ठाक मौजूदगी है। लेकिन वहाँ पे जिस तरीके से CTD कार्रवाई करती है और जिस तरीके से बॉर्डर सिक्योरिटी फ़ोर्स और CTD ने मुश्तरका ये कार्रवाई की। अब बॉर्डर सिक्योरिटी फ़ोर्स ज़ाहिर है कि एक जो बाउंड्रीज़ लगती हैं
پنجاب کی. اب ڈیرہ غازی خان وہ ضلع ہے پنجاب کا, جنوبی پنجاب کا, کہ جس کی باؤنڈریز لگتی ہیں بلوچستان کے ساتھ بھی اور خیبر پختونخوا کے ساتھ بھی. تو اس وجہ سے اس ضلع کی حساسیت کے بارے میں آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. یہ کنفرم ابھی ٹی ٹی پی نے اس کی تصدیق نہیں کی, لیکن سی ٹی ڈی پنجاب کی طرف سے یہ بتایا گیا ہے, پولیس کی طرف سے یہ بتایا گیا ہے کہ اس بڑی کارروائی میں عمر معاویہ جو ہے یہ مارا گیا ہے. یہ ظاہر ہے کہ ایک بڑا نقصان ہے کالعدم ٹی ٹی پی کا, اور اس قسم کی تنظیمیں جو ہیں انہوں نے باقاعدہ اپنا تنظیمی سیٹ اپ جو ہے یہ مقرر کیا ہوا ہے, چاہے جنوبی پنجاب ہو, چاہے بلوچستان ہو, اور خصوصاً خیبر پختونخوا کے اندر بھی ہم اسی طرح کا تنظیمی سیٹ اپ دیکھتے ہیں. جب مختلف ریجنز کی سطح پر اور صوبے کی سطح کے اوپر, جیسے مثال کے طور پر بنو اگر ڈویژن ہے, ڈیرہ اسماعیل خان اگر ایک ڈویژن ہے خیبر پختونخوا کا, تو یہاں پہ اس قسم کی تنظیموں نے ان ڈویژنز کو صوبے کا درجہ دیا ہوا ہے, اور اس تنظیمی سیٹ اپ میں باقاعدہ عہدے تقسیم کیے گئے ہیں, باقاعدہ ذمہ داری دی ہوئی ہے. اگر یہ گورنر کا عہدہ اس کمانڈر کو دیا گیا تھا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اپنی تنظیم کا سب سے بڑا ٹاپ کا کمانڈر تھا, جو اب جس کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ مارا گیا ہے. ایک اور واقعہ ہوا ہے, یہ دہشت گردی کا واقعہ تو نہیں ہے لیکن ظاہر ہے کہ افسوسناک واقعہ ہے. جنوبی وزیرستان کا علاقہ ہے گلکچ, یہاں پہ زمین کے تنازع پر دو فریقین کے مابین فائرنگ سے 4 افراد جاں بحق ہوئے ہیں, 2 شدید زخمی ہوئے ہیں یہ بتایا گیا ہے. اور یہ اس کے علاوہ جو مختلف واقعات ہوئے ہیں, جیسے سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان میں ایک خفیہ اطلاع پر کارروائی کی ہے, 8 ملیٹنٹس کو مارا گیا ہے. کارروائی کے دوران ملیٹنٹ سے بھاری اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد کیا گیا ہے. اور شمالی وزیرستان میں گزشتہ کئی دنوں سے, عید کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ درپاخیل کے علاقے میں اور یہاں پہ خوائزئی اور پلنگزئی, یہ ایک ایسے علاقے ہیں کہ یہاں پہ محدود پیمانے پر کارروائی جاری ہے, اور یہ مزید 8 ملیٹنٹس کے مارے جانے کی اطلاع دی جا رہی ہے. 2 درجن پہلے یہ اطلاع آئی تھی کہ یہاں پہ ملیٹنٹس کو مارا گیا ہے, اور یہ کارروائی کا جو سلسلہ ہے یہ جاری ہے. ہنگو میں 10 کلو IED ناکارہ بنائی گئی ہے. خساری کا علاقہ ہے, سڑک کنارے یہ دیسی ساختہ بم جو ہے یہ نصب کیا گیا تھا. اطلاع ملی پولیس کو, بم ڈسپوزل یونٹ اور پولیس نے بروقت کارروائی کی اور اس بم کو ناکارہ بنا دیا گیا. DPO طارق حبیب کے مطابق یہ ایک خطرناک حملے کے لیے نصب کیا گیا تھا. ریموٹ کنٹرول کے جو آلات ہیں یہ بھی یہاں سے برآمد کیے گئے ہیں. باڑہ خیبر کا علاقہ ہے, اور خیبر بالکل پشاور کے ساتھ متصل ہے, اور ضلع خیبر قبائلی ضلع, اس کی جو باؤنڈریز ہیں یہ افغان سرحد کے ساتھ ملتی ہیں. یہاں پر سیکیورٹی فورسز نے 2 ملیٹنٹس کو ایک کارروائی میں مارا ہے. مزید بھی بتایا جاتا ہے کہ اس علاقے میں آپریشن چل رہا ہے. کوئی 17 علاقے بتائے جا رہے ہیں بلوچستان میں کہ یہاں پہ بجلی کا اپنا ایک نظام جو ہے یہ بنانے کا اعلان کیا گیا ہے بلوچستان حکومت کی طرف سے, وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی جانب سے. اور یہ بتایا گیا ہے کہ ان 17 اضلاع میں مقامی طور پر ایسے منصوبے بنائے جا رہے ہیں کہ بجلی پیدا ہوگی اور سستی بجلی پیدا ہوگی. اور نہ صرف یہاں پہ جو بکھری ہوئی آبادی ہے بلوچستان, آپ کو پتہ ہے 44 سے 47% جو رقبہ ہے پورے پاکستان کا وہ بلوچستان پر مشتمل ہے. اور بکھری ہوئی آبادی کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو جیسے باقی پاکستان میں مخصوص قصبے شہر نظر آتے ہیں, یہاں پہ دور دراز آپ کو, یعنی اگر آپ فضائی ہیلی کاپٹر سے جائزہ لیں, جہاز سے جائزہ لیں, تو آپ کو ایک جگہ پہ 5 مکانات نظر آتے ہیں. پھر چند کلومیٹر کے فاصلے پر آپ کو مزید کوئی 10-15 مکانات نظر آتے ہیں. پھر اس طرح 2-3 کلومیٹر کے فاصلے پر 2-3 مکانات نظر آتے ہیں. یہ بکھری ہوئی آبادی میں اس طرح کا انفراسٹرکچر پہنچانا یہ بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے, بجلی کی سہولت پہنچانا, گیس کی سہولت پہنچانا, اور اسی وجہ سے پھر یہ آوازیں بھی اٹھتی ہیں کہ جی وہاں پہ احساس محرومی ہے. اب جو 17 اضلاع میں یہ منصوبہ بنایا گیا ہے, اس میں نہ صرف بجلی کی سہولت بلکہ مقامی سطح پر لوگوں کو روزگار کے مواقع بھی ملیں گے. یہی وہ منصوبے ہیں کہ جن کی ضرورت تھی, اور ان لوگوں کو بھی اب ایسی سہولت ملے گی بجلی کی اور مقامی سطح پہ بجلی کی کہ جنہوں نے پہلے نہ کوئی حکومتی سہولت دیکھی تھی, نہ جن کو پتہ تھا کہ حکومت کیا چیز ہوتی ہے.
تو ظاہر ہے کہ ایک رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے بلوچستان، اور یہاں پہ اگر اس قسم کے منصوبے شروع کیے جائیں اور تیزی سے مکمل کیے جائیں تو کم از کم وہ جو بنیادی ضروریات زندگی ہیں وہ اگر پہنچائی جائیں تو احساس محرومی کا جو ایک نعرہ ہے وہ ختم کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ایک اچھی خبر ہے بلوچستان کے حوالے سے۔ افسوسناک خبریں تو آپ کو پتہ ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر ہم دے رہے ہوتے ہیں، اور اسی طرح کے معاملات خیبر پختونخوا، بلوچستان اور پھر پاک افغان بارڈر کے جو علاقے ہیں، یہاں کی صورتحال پر میری اور آپ کی مشترکہ نظر ہے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔